बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल ZM न्यूज़। दोस्तों, आज मैं आपको सबसे पहले जो बड़ी खबर है इमरान खान साहब से मुतल्लिक, वो दूसरे यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन के मुलाज़मीन का एहतजाज, तीसरा IG पंजाब के लिए भी एक पैगाम है कि उसे एक और पुलिस अफसर को गले लगाने का वक्त आ गया है। तो इन तीन खबरों का अहाता करूँगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, बेल का बटन दबा देना, ताकि मैं इस किस्म कोई खबर करता हूँ तो वो आपके पास हाजिर हो जाया करूँ। नाज़रीन, सबसे पहले हम आते हैं पहली खबर के जानिब। पहली खबर ये है कि यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन के मुलाज़मीन ने अपने एहतजाज का आगाज़ कर दिया है। उन्होंने सर्विस रोड ब्लू एरिया में अपने कैंप लगाकर सामने जो चर्च और G7 का जो मोड़ है वहाँ तक जितनी आबादी थी उसको कवर कर ली है, और वहाँ हज़ारों की तादाद में मुलाज़मीन जो है वो उनकी शिरकत है। और कोई दही बल्ले खा रहा है, रेडी बानू की अयाशी लगी हुई है और उनका मोराल बहुत हाई है। मुलाज़मीन के मुताबिक उन्हें अपनी क़यादत ने कहा है कि आज का दिन हम इंतज़ार करेंगे, ताम कल 27 तारीख को बरोज़ मंगल सुबह 11 बजे के करीब प्रेस क्लब के बाद D चौक की जानिब हम बढ़ना शुरू करेंगे। इस मौके पर चंद मुलाज़मीन का ये भी कहना था कि हमें इतलाआत मसूल हुई हैं कि वफाकी वज़ीर जो सनअत तिजारत राना तनवीर हुसैन हैं, उन्होंने कोई रब्ता करने की कोशिश की है, ताहम मज़ीद कोई मालूमात नहीं है कि आगे हुकूमत हमारे बारे में क्या प्लान बना रही है। ताहम उनके मुताबिक वो कहते हैं कि हम जहाँ पर एहतजाज करने के लिए नहीं आए, क्योंकि अगर हमारा रोज़गार छीना गया तो हम तो फिर हमें मुर्दा एक इंसान की तरह होंगे, ज़िंदा लाश होंगे, फिर हमें इन लाशों को क्या करना है। हम तो फिर एहतजाज करेंगे और इस एहतजाज का दायरा कार हम मज़ीद भी बढ़ाएंगे। अब हम आते हैं दूसरी खबर के जानिब। दूसरी खबर यह है कि लाहौर के अंदर फिर एक और वफाकी इसका पंजाब पुलिस का सब इंस्पेक्टर नशे में धुत होकर रंगे हाथों अपनी महबूबा से मिलने के लिए होटल पहुंच गया। उन्होंने जो उस शोर शराबा और दंगल लगाया है, तो वहाँ आम शहरी जो खड़े हुए शरीफ लोग थे या जो मेहमान ठहरे हुए थे होटल के अंदर, वो सब शशदर होकर रह गए। और फिर उनको ये भी खौफ था कि इस किस्म का शराब पीकर नशे में धुत होकर या कोई बाज़ार में खड़े होकर या किसी होटल में जाकर या किसी आम सरेआम चौराहे पर खड़े होकर कोई IG को, कोई आम शहरियों को या किसी खातून के हवाले से कोई बात करे, जो भी बेइज्जत होता है या बेइज्जत करवाता है, तो उसको IG साहब फौरी तौर पे अपने पास बुलाकर बजाय सज़ा देने के उन्हें फौरी तौर पर गले लगाते हैं। तो मुझे भी ये फौरी तौर पर ख़दशा ज़ाहिर हुआ है कि मसरूफ़ जो एक बहुत हैवी बॉडी वाले सब इंस्पेक्टर, और वो भी यूनिफॉर्म के अंदर, तो मुख्तलिफ दरवाज़ों की नाक कर रहे हैं और अपनी महबूबा को बुला रहे हैं। वो कहते हैं कि मैं आज आपको छोड़ूंगा नहीं, मैं आपसे मिल कर जाऊँगा, मैं आपको साथ लेकर जाऊँगा, लेकिन उसको दीगर साथी पकड़ने की कोशिश भी कर रहे हैं। जिस मोबाइल वाले पुलिस मोबाइल के ज़रिए वो आया था, यूनिफॉर्म पर्सन के बाकी जो सिपाही थे वो वहाँ उसका इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन जो होटल के अंदर उसने गुल गुबाड़ा किया है वहाँ वो अकेला था। जहाँ अगर कोई आम शहरी होता तो उसके लिए कानून कितनी स्पेस देता, कानून उसको फौरी तौर पर जेल के सलाखों के पीछे बंद करता, लेकिन ना जाने इस सब इंस्पेक्टर के साथ ऐसा रवैया नहीं होगा। इसको IG साहब फौरी तौर पर गले लगाएंगे और उनको अपना बच्चा बनाकर वापस भेजेंगे। उन्होंने कहेंगे बच्चा आइंदा ऐसा नहीं करना। तो फिर इसी तरह से दीगर जो मुलाज़मीन हैं या दीगर जो क्राइम पेशा जो यहाँ पुलिस मुलाज़मीन हैं, जो क्राइम से को प्रमोट करने वाले जो लोग हैं, उनको एक हौसला मिलता है। बजाय हौसला शिकनी के हमारे पुलिस अफसरान अपने पुलिस इसका जो इदारा है उसका मोराल अप कर रहे हैं। लिहाजा इस हवाले से आम शहरियों को भी तशवीश है, और उनका ये कहना है कि इस बार अगर IG साहब ने इसको गले लगाया तो वो फिर एहतजाज का रास्ता अपनाएंगे। अब हम आते हैं सबसे बड़ी खबर, जो हर दिल अजीज़ लीडर है कैदी नंबर 804, आज उसने जेल में बैठे हुए फिर खड़ा कर दिया। उन्होंने मुखालिफिन के सीने पर मूंग दल दी है, और जो फॉर्म 47 वाली हुकूमत है वो अब मज़ीद उसके लिए परेशानियों में इजाफा हो गया है। उन्होंने अपने वकला से और चंद सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए, क्योंकि आज अल कादिर ट्रस्ट का केस था, वहाँ 3 शहादतें भी होनी थी जो कि हुई हैं। आज़म खान साहब जो उसके साबिक़ प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, और उनके जो साबिक़ वज़ीर दिफा थे जनाब परवेज़ खटक साहब, और उनकी एक वज़ीर तालीम थी जनाब ज़ुबैदा जलाल साहबा, इन तीनों ने आज इमरान खान से मुतल्लिक
القادر ٹرسٹ کیس میں اپنی اپنی شہادتیں نوٹ کروائی ہیں۔ اعظم خان صاحب نے تو لنکے ڈھا دی، اس نے کہا کہ میں تو اس میٹنگ میں ہی نہیں تھا۔ جتنا اس کو پڑھاتے رہے ہیں، سکھاتے رہے ہیں، آج اس نے 2 منٹ میں اپنی شہادت کمپلیٹ کر لی۔ جبکہ پرویز خٹک صاحب آئے ہیں، اس نے کہا کہ جی عمران خان صاحب کا تو مجھے پتہ نہیں ہے، یہ ڈاکومنٹس میں نے دیکھے تھے وہ شہزاد اکبر کے پاس تھے اور اسی کے حوالے سے میں تو بات کروں گا۔ جہاں بھی پرویز خٹک صاحب بھی المعروف، جس کو رانا ثناء اللہ صاحب تیلی پہلوان کہتے ہیں، اس نے بھی لنکا ڈھا دی ہے۔ اب آگے تیسری جناب زبیدہ جلال صاحبہ، زبیدہ جلال صاحبہ نے یہی کہا کہ میں نے سائن کیے تھے اس پر، لیکن گڈ ول کے لیے۔ یوں سمجھے کہ نیب والا یہ اہم کیس جس پر وہ کھیلنا چاہ رہی تھی، یہ بھی اپنے انجام کو پہنچنے والا ہے۔ یہاں پر عمران خان صاحب نے اپنے وکلاء کے ذریعے باہر قوم کو ایک پیغام بھیجا ہے۔ وہ پیغام کیا ہے؟ وہی پیغام تو آج تمام جو اس کے مخالفین ہیں، جو یہاں کے ڈیل کی بات کرنے والے تھے یا ڈیل جو ہونے والے کی بات کر رہے تھے، وہ سب کے ارمانوں پر پانی پھیر دیا ہے۔ سب سے پہلے تو انہوں نے عمران خان صاحب نے اپنے وکلاء سے کہا کہ میری جانب سے یہ حرف بحرف باہر میڈیا سے بات کر کے پوری قوم کو بتایا جائے کہ 8 ستمبر کا جلسہ ہر صورت ہوگا۔ اگر کوئی انتظامیہ یا حکومت نے اس کی NOC کینسل کرنے کی کوشش کی، تب بھی جلسہ ہوگا۔ پورے ملک میں سے میرے کارکنان، میرے عام پاکستانی جتنے لوگ ہیں، وہ اس جلسے میں بھرپور شرکت کریں گے اور ایک جلسہ یہ ریفرنڈم کی صورت اختیار کرے گا۔ اگر ہمیں اس راستے سے چھیڑنے کی کوشش کی گئی، پھر یہ جلسہ ملک میں گئے، گلی گلی میں، محلے محلے میں پھیل جائے گا۔ سب سے پہلے تو انہوں نے کہا کہ اب میرے سے جو ڈیل کی باتیں یا حکومت کی جانب سے جو رابطہ کرنے کی کوشش کی باتیں کی جا رہی ہیں، یہ سب غلط ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے اگر کوئی بات کرنی ہوئی تو فارم 47 والوں سے بات نہیں کروں گا۔ یہ جو عمران خان صاحب کا پیغام ہے، وہ جو سمجھے کہ حکومت کے اس نے دونوں بازو قلم کر دیے ہیں کہ اب حکومت کو بیٹھ جائے، بن بازوؤں کے کھڑی ہو جائے، یا بیٹھ جائے یا سو جائے۔ تو اس حوالے سے قیدی نمبر 804 ان سے تو بات کرنے والے ہیں نہیں۔ اب قیدی نمبر 804 گارنٹی کس سے لینا چاہ رہے ہیں، وہ ہر ذی شعور پاکستانی کو پتہ ہے، اور وہ امید ہے کہ گارنٹی جلد جلد مل بھی جائے گی۔ لیکن جب ان کی گارنٹی ملتی ہے، جب وہ بات کرنا چاہتے ہیں، تو مسلم لیگ نون کی صفوں میں بے چینی سی پھیل جاتی ہے۔ ایک سائڈ سے ریمنڈ میں بیگ تیار ہونے لگ جاتے ہیں، دوسری سائڈ پر ریمنڈ میں بیٹھے ہوئے بڑے ببر شیر، ان کے سینے میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تیسری سائڈ پر جو ہمارے جناب وزیر اعظم صاحب ہیں، ان کی کمر میں شدید تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یہاں سے بھی پھر عمران خان صاحب کو یا دیگر ان کے لوگوں کو خیال آتا ہے کہ ہم اپنی قوم کو یا اپنے قوم کے ان فارم 47 والے لیڈران کو تکلیف بھی نہیں دینا چاہتے۔ عمران خان صاحب نے دوسرا پیغام کیا بھیجا ہے؟ انہوں نے کہا کہ جی میں جو فارم 47 والی حکومت سے کوئی بات نہیں کروں گا۔ تیسرا انہوں نے کہا ہے کہ جو مینڈیٹ چرایا گیا ہے وہ ہم لے کر رہیں گے، وہ کسی صورت معاف نہیں کریں گے، اور میں الیکشن فروری کا 8 فروری والا الیکشن بھولنے نہیں دوں گا۔ یہ پیغام صرف چیف الیکشن کمیشنر کو نہیں ہے، حکومت کو نہیں ہے، یہ اس موجودہ جو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب بیٹھے ہیں، یہ پیغام ان کے لیے بھی ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ میری قوم تیار ہو جائے، اب ڈیل کی ڈھیل کی باتیں سب ختم ہو گئی ہیں۔ تیسرا انہوں نے کہا کہ میری جیل کے اندر عجیب سے لوگوں کو ہر روز آ کر کوئی نہ کوئی تبدیل کر دیتا ہے۔ ایک سنتری جو کھڑا ہوتا ہے وہ بھی مجھ سے 200 فٹ دور کھڑا ہوتا ہے، 200 میٹر دور کھڑا ہوتا ہے۔ اسے خوف یہ ہوتا ہے کہ کہیں وہ مجھ سے کوئی بات کر لے یا میں اس سے بات کر لوں، دوسرے دن اس کو بھی تبدیل کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ اگر میری جان کو، میری زندگی کو کوئی خطرہ لاحق ہوتا ہے تو جیل انتظامیہ اور اس کو کنٹرول کرنے والے افراد پر ساری رسپانسبلٹی ہوگی، اور میرا قوم یہ بات نوٹ کر لے۔ عمران خان صاحب نے دوسرا ایک اور پیغام بھی بڑا سخت بھیجا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی الیکشن بھولنے والی بات نہیں ہو سکتی، الیکشن کا احتساب ہوگا، اور یہ ایسا نہیں ہے کہ وہ نہیں ہوگا، الیکشن ہر حال میں احتساب ہوگا، اور اس الیکشن کو رگ کرنے والوں کے خلاف گھیرا تنگ بھی ہوگا۔ تیسرا جو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی جلسہ بھی ہوگا، اور جلسہ کو روکنے والی کوششیں یا ہاتھ وہ اب نہیں رہیں گے۔ اگر وہ ہاتھ کسی نے NOC کینسل کرنے کی راستے میں رکاوٹیں کھڑی کرنے کی کوشش کی تو وہ پھر دم دم مست کلندر ہوگا۔ آج بروز سوموار 26 تاریخ کو عمران خان صاحب کی وزیر اعلیٰ KPK
علی امین گنڈا پور سے بھی ایک اہم ملاقات ہونے جا رہی ہے شام کے بعد، اس کی تفصیلات انشاءاللہ تعالی ہم رات کے ویلاگ میں آپ کو بتائیں گے۔ اس ملاقات میں بہت سارے فیصلے کیے جائیں گے، اور وہ فیصلے جو ہوں گے وہ دم دم مست کلندر والے ہوں گے۔ میرے پاکستانیوں، عمران خان صاحب نے جو پیغام بھیجا ہے، اور وہ یہ امید لگا کر بیٹھے ہیں کہ اس پر میرے ساتھ پوری قوم لبیک کہے گی۔ انشاءاللہ تعالی ہم ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اس وقت تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔